قرآن کی طرف پاؤں کرنا، میرا بھائی اگر دل میں بے ادبی کا خیال ہو تو نجائز، اگر یہ خیال نہیں جیسے میں مجبوراً ٹانگیں سیدھی کرتا ہوں چونکہ درد کی وجہ سے میں بیٹھ نہیں سکتا، پھر کوئی حرج نہیں. اور جو اللہ والے تھے نا، یاد رکھیں میں آج ہی پڑھ رہا تھا، ایک بزرگ گزرے ہیں، وہ کوئی حافظ قرآن ہو نا اس کی طرف بھی پاؤں نہیں کرتے تھے، کہتے تھے بھائی قرآن کی طرف پاؤں نہیں کرنا، اس کے تو سینے کے اندر قرآن، ادھر پاؤں کیوں کرے، اتنا بڑا ادب تھا قرآن کا. پتہ ہے وہ جب فوت ہوئے مدینے میں دفن ہوئے تھے تو 2 سال کے بعد قبر کھلی تو دیکھا تازہ، ایسے ابھی معلوم ہوتا تھا کہ ابھی بھی داڑھی کو بالوں کو تیل لگائے، اسی قرآن اور ادب کی برکت. اسی لیے اولیاء اللہ کہتے ہیں الدین کلہا ادب، دین ادب کا نام، باپ کا ہو، استاد کا ہو، قرآن کا ہو، حدیث کا ہو، ادب نہیں کرو گے کچھ بھی نہیں ہو. میسج ٹی وی کے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور امن کے پیغام کو پھیلانے میں ہماری مدد کیجیے. سبسکرائب کرنے کے بعد بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے. آپ کا اپنا میسج ٹی وی.